أعوذ بالله من الشيطان الرجيم، بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل على محمد وعلى آله وصحبه وبارك وسلم. السلام علیکم میرے پیارے ویورز. ویورز، آج جو آپ کو اپ ڈیٹ دینی ہے وہ پاکستان آئل فیلڈز لیمیٹڈ کے حوالے سے ہے. پاکستان آئل فیلڈ لیمیٹڈ کی بورڈ میٹنگ کے اناؤنسمنٹ کا انتظار کافی لوگ کر رہے تھے بےتابی سے، کیونکہ پاکستان آئل فیلڈ لیمیٹڈ ایک اچھا سٹاک ہے اور ایک ہینڈسم پے آؤٹ والی کمپنی ہے. تو فرینڈز، اپ ڈیٹ یہ تھی کہ پاکستان آئل فیلڈز لیمیٹڈ نے اپنی بورڈ میٹنگ کا شیڈیول جاری کر دیا ہے. کمپنی کی بورڈ میٹنگ جون سی ہے 29 اگست 2023 کو 12 بجے دوپہر کو پی او ایل ہاؤس مورگا راول پنڈی میں ہوگی، اور کمپنی کی 3 کوارٹرز کی ارننگ جون سی ہے وہ تقریباً 98 روپیز ہے، اور کمپنی نے صرف اور صرف 20 روپے کا پے آؤٹ کیا ہے. تو 4th کوارٹر کے رزلٹ آنا باقی ہیں. 4th کوارٹر کے رزلٹس کی بیسس پر جو ایکسپیکٹڈ ارننگس ہیں کمپنی کی، وہ راؤنڈ اباؤٹ تقریباً 130 روپے تک چلی جائیں گی. اور جو ایکسپیکٹڈ ہے کہ اس بورڈ میٹنگ میں کمپنی جو پے آؤٹ کرے گی وہ 60 to 80 روپیز پر شیئر کا کرے گی، کیونکہ کمپنی کی پے آؤٹ ہسٹری دیکھی جائے تو کمپنی 87% کی ییلڈ دیتی رہی ہے پچھلے سالوں میں اپنے شیئر ہولڈرس کو. 87% پے آؤٹ کرتی رہی ہے اپنی ارننگس کا. تو یہ تھی ہماری آج کی ویڈیو. ویڈیو پسند آئے، اپ ڈیٹ پسند آئے تو چینل کو سبسکرائب کیجیے گا، لائک کیجیے گا ویڈیو کو، اور شیئر کیجیے گا دوستوں کے ساتھ، اور بیل آئیکن پہ کلک کیجیے گا تاکہ آنے والی نئی ویڈیوز آپ کو ملتی رہیں. السلام علیکم.